اسلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو جوبش. دوستو نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں. آج کی اس ویڈیو میں آپ کو اناؤنس ہونے والی پاکستان اٹامک انرجی کی جاب سیون بتاؤں گی. اس میں کون کون اپلائی کر سکتا ہے، اس میں اپلائی کرنے کا مکمل پروسیس میں آپ سے شیئر کروں گی اس ویڈیو میں. اپنے ویڈیو کے اسٹارٹ سے لے کر اینڈ تک دیکھنا ہے تاکہ آپ کا کوئی بھی سیشن اسکپ نہ ہو جائے. جی تو دوستو، پاکستان اٹامک انرجی میں جو جابس اناؤنس ہوئی ہیں اس میں جو ہے میزر فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں، پورے پاکستان سے آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. تو آپ نے ویڈیو کو غور سے سننا ہے. ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دینا ہے تاکہ ہنی آنے والی ڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے. تو ڈائریکٹلی چلتے ہیں ہماری ویب سائٹ جوبش پر. آپ نے آ جانا ہے گوگل پر، آپ نے یہاں پر سرچ کرنے ہیں jobash.info. جیسا کہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، آپ کے سامنے جو پہلا لنک ہے یہاں پر کلک کر کے آپ نے ہماری ویب سائٹ کو اوپن کر لینا ہے. اس ویب سائٹ کا لنک آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جائے گا. جب آپ ہماری ویب سائٹ اوپن کریں گے وہاں پر آپ کو جو ہے پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کی جاب کی پوسٹ نظر آئے گی. آپ نے اس پوسٹ کو اوپن کر کے ریڈ کر لینا ہے. جب آپ اس کی انفارمیشن کو ریڈ کریں گے وہاں پر آپ کو اس کے ایڈ ملیں گے. تو سب سے پہلے جو ہے میں نے اس کا ایڈ اوپن کر لیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے پبلک نوٹس 2021 ہے. اور اس میں آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں جو ہے ٹیک ون کی پوسٹ ہے. اس میں آپ کے پاس ایجوکیشن جو ہے آپ کی 3 ایئرس ڈپلوما آپ کے پاس ہونا چاہیے اور آپ کے پاس کوئی ایکسپیرینس ریکوائرڈ نہیں ہے. اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں جو ہے یہاں پر ریلیونٹ میں فیلڈ میں آپ کے پاس کوئی ایکسپیرینس نہیں مانگا گیا. اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہاں پر جو ہے جونیئر اسسٹنٹ ون کی پوسٹ ہے جس میں آپ کی ایجوکیشن جو ہے بی ایس سی بی بی اے آپ کی ہونی چاہیے. جونیئر اسسٹنٹ ون کی پوسٹ ہے اکاؤنٹ کی جس میں آپ کے پاس بی بی اے یا بی کام آپ کی جو فرسٹ ڈویژن کے ساتھ ہونی چاہیے. ٹیک ٹو کی پوسٹ ہے، ایف ایس سی پری انجینئرنگ فرسٹ ڈویژن والے اپلائی کر سکتے ہیں. ٹیک 3 کی پوسٹ ہے، میٹرک کے سائنس ہونا چاہیے سیکنڈ ڈویژن کے ساتھ 50% مارکس ساتھ، آپ لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس میں آپ کے پاس جو ہے 6 ایئر ریلیونٹ ایکسپیرینس ہونا چاہیے. ڈرائیور کی پوسٹ ہے تو اس میں آپ کے پاس ویلڈ ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے، ایس ٹی وی جسے کہتے ہیں. اور اس میں جو 3 ایئر ریلیونٹ ایکسپیرینس ہونا چاہیے. تو اب آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ لوگوں نے جو ہے اس میں اپلائی کیسے کرنا ہے. اس میں آپ کو جو ہے یہاں پر آپ کو جو آئی پی ایڈریس دیا گیا آپ نے سمپلی جو ہے اس آئی پی ایڈریس کو اوپن کرنا ہے. اور اس میں اپلائی کرنے کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ آپ کو بتاتے چلیں 4 اپریل ہے. آپ نے 4 اپریل سے پہلے پہلے تک آپ نے جو اس میں اپلیکیشن فارم آپ نے جو پرپوز آپ نے جو ہے آپ نے آن لائن اپلائی کر لینا ہے. اس میں آپ کو کوئی بھی تھرڈ ڈویژن الاؤ نہیں ہے. اور یہاں پر جو ہے اس کی ایج لمٹ کی بات کی جائے تو 18 سے لے کر 35 سال تک آپ لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں جو ہے آپ کو یہاں پر اس کا کانٹیکٹ نمبر بھی دیا گیا، آپ ان سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کو اسکیم میں اپلائی کرنے میں کوئی بھی جو ہے کنفیوژن ہوتی ہے تو اس میں جو آپ لوگ پورے پاکستان سے آپ لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. شارٹ لسٹ کرنے جو اور ٹیسٹ انٹرویو کی کال کی جائے گی اور انکمپلیٹ اپلیکیشن جو آپ کی جو ہے کنسیڈر نہیں کی جائے گی. تو اب آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ لوگوں نے جو ہے آپ نے اس میں جو ہے آپ نے یہاں پر ان کنڈیشنز کو ریڈ کرنا ہے کہ آپ جو اس میں تھرڈ ڈویژن والا اس میں آپ جو ہے اپلائی نہیں کر سکتے. تو یہاں پر بات کرتے ہیں اس کے نیکسٹ جو ہے ایڈ کی. یہ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کا جو نیکسٹ ایڈ اسلام آباد کا ہے اور اس میں جو ہے ڈرائیور کی پوسٹ ہے. اس میں جو آپ کو بتاتے چلیں میٹرک آپ کے پاس ہونا چاہیے، ایجوکیشن ایل ٹی وی اور ایچ ٹی وی ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے اور اس کے علاوہ جو ہے 3 سال تجربہ آپ کے پاس ہونا چاہیے. تو اس میں آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں جو ہے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اپلائی کیسے کرنا ہے. آپ نے ڈائریکٹلی جو ہے اپنے اپنے ڈاکومنٹس لے کر، ریئل ڈاکومنٹس، آپ کا جو ہے فوٹو کاپی شناختی کارڈ، آپ کا جو ہے جو آپ کے ڈرائیونگ لائسنس آپ کے پاس ہونا چاہیے، 2 پاسپورٹ سائز فوٹو آپ نے لے کر آپ نے جو ہے یہاں پر آپ کو جو ایڈریس بتایا گیا ہے ریکرمنٹ آفس میں. یہاں پر آپ کو کالج آف اینڈ ایم پی سی پشاور راولپنڈی یہاں پر آپ نے جو ہے پہنچ جانا ہے. اور یہاں پر آپ کو بتا چلیں کہ صبح 8 بجے آپ کی ٹائمنگ ہے، 6 اپریل 2021 کو آپ نے جو ہے اس ٹائم پر آپ نے یہاں پر پہنچ جانا ہے. تو آپ کا جو ہے انٹرویو لیا جائے گا. اور اس میں عمر قید کی بات کی جائے تو 18 سے لے کر 35 سال تک اس میں آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ کے پاس جو ہے ویلڈ ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے ایس ٹی وی کا، تو آپ لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ جب ان سے جائیں گے تو یہاں پر ان سے رابطہ کریں گے تو آپ کو جو مکمل ڈیٹیل مل جائے گی. اور ٹیسٹ انٹرویو میں جو ہے آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ لوگوں نے جو ہے ماسک وغیرہ اپنے ساتھ لے کر جانا ہے. اگر آپ ماسک نہیں لے کر جائیں گے تو آپ کو جو ہے ٹیسٹ انٹرویو کے آپ کو جو ہے اندر انٹری نہیں دی جائے گی. اب بات کرتے ہیں اس کے نیکسٹ ایڈ کی. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ایڈ ہے یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے بارے میں انفارمیشن شیئر کریں. تو اس میں جو ہے سیکیورٹی آفیسر، ویلفیئر آفیسر، سول انجینئر، بایو میڈیکل انجینئر، آر ایف انجینئر، یہاں پر جو ہے کافی زیادہ پوسٹ ہیں جس میں آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. اور منیمم جو ہے آپ کی کوالیفکیشن آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں جو ہے آپ کو یہاں پر مینشن ہے کہ آپ لوگ جس میں میٹرک پاس فلے اور آپ کو جو ہے اس میں ریلیونٹ ایکسپیرینس مانگا گیا ہے، مطلب کہ آپ کو جو ہے اس میں ریٹائرڈ فوجی حضرات بھی اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہاں پر آپ کو بات کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے اس میں اپلائی کیسے کرنا ہے. اپلائی کرنے کا جو ہے آپ نے یہاں پر ایلیجیبل کینڈیڈیٹس آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے اپنی جو ہے سی وی، آپ نے جو ہے ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ آپ نے جو اس کے اندر مینشن کرنا ہوگا. اور آپ نے جو ہے جس بھی آپ پوسٹ کے لیے اپلائی کریں گے آپ نے جو ہے وہ اپنے جو ہے بائی ہینڈ اپلیکیشن لکھ کے اور اس کے ساتھ آپ نے انٹرویو ڈاکومنٹس ہے اور آپ نے جو ہے سی وی اس کے ساتھ اٹیچ کر کے اس میں اپنی مکمل ڈیٹیل دینی ہے. اور آپ نے جو ہے ٹاپ رائٹ انویلپ جو ہے آپ کا وہاں پر آپ جس پوسٹ کے لیے اپلائی کریں گے آپ نے وہاں پر مینشن کرنا ہے. اور آپ لوگوں
نے جو 16 اپریل سے پہلے پہلے تک آپ کو جو ہے یہاں پر نیچے ایڈ میں ایڈریس دیا گیا ہے. اس ایڈریس پر آپ نے جو جی پی او راول پنڈی 635 یہاں پر آپ نے جو بائی پوسٹ اپنے سینڈ کر دینا ہے 16 اپریل سے پہلے پہلے تک. اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں جو ہے آپ کو جو بھی کینڈیڈیٹس اپلائی کریں گے وہ جسٹ جو ہے ایک پوزیشن مطلب کہ ایک پوسٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں, اور شارٹ لسٹ کینڈیڈیٹس کو ٹیسٹ انٹرویو کے لیے کال کی جائے گی. آپ بات کرتے ہیں اس کے جو ہے لاسٹ ایڈ کے بارے میں, یہ ایڈ جو آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ بھی جو ہے ڈائریکٹریٹ ایچ آر ایم جو ہے اسلام آباد کا ایڈ ہے, اور اس میں جو آپ کو بتاتے چلے ٹیکنیشین الیکٹریشین اور ڈرائیور کی پوسٹ ہے. ٹیکنیشین کے لیے آپ کو ایجوکیشن جو ایف ایس سی ہونی چاہیے, اور اس میں جو ہے 5 اپریل 2021 کی جو ہے اس کی اپلائی کرنے کا جو ہے اس کا دن ہے. مطلب کہ آپ نے جو 5 اپریل آپ کا جو ہے صبح 8 بجے آپ نے جو ہے اپنے ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے چلے جانا ہے. ڈرائیور کی پوسٹ ہے, میٹرک پاس ہونا چاہیے, ایس ٹی بی ویلڈ ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے, اور 6 اپریل کو آپ نے جو ہے صبح 8 بجے آپ نے پہنچ جانا ہے. جو بھی کینڈیڈیٹ سے اپلائی کرنا چاہتے ہیں اور آپ نے بتاتے چلیں کہ اس میں جو آپ نے اپنے ریئل ڈاکومنٹس اور اس کے علاوہ جو آپ کے شناختی کارڈ اور آپ کے جو ہے ڈرائیونگ لائسنس اور آپ کا جو ہے سی این آئی سی اور آپ نے جو ہے دو پاسپورٹ سائز فوٹو لے کر آپ کو یہاں پر جو ایڈریس مینشن ہے یہاں پر ریکمنڈ آفس 183C مسلم کالونی یہاں پر آپ نے جو ہے آپ نے پہنچ جانا ہے. آپ کا جو ہے آپ کو یہاں پر جو ٹیسٹ اور ڈیٹ آپ کو ٹائم مینشن آپ کو یہاں پر مینشن ہے اس ٹائم پر اور اس ڈیٹ پر آپ نے پہنچ جانا ہے. اور اس میں جو ہے 18 سے لے کر 35 سال تک اس کی ایج لمٹ ہے. تو اگر آپ کو جو اس میں اپلائی کرنے میں کوئی بھی کنفیوژن ہوتی ہے آپ ہم سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. جی تو دوستوں یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئے گی. لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کریں. انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تھینکس فار واچنگ.